वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 19 सितंबर बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल। आप अपने मामलात को तेज़ी से निपटाने की कोशिश में बहुत से अहम अमूर को फरामोश करने की गलती से बचें, क्योंकि अगर आपने एहतियात न की तो आपके लिए मुश्किल पैदा हो सकती है, जिसकी वजह से माली नुकसान भी मुमकिन है। अपनी क़ुव्वत और तवानाई को बहाल रखने के लिए दूसरों के मशवरों पर अमल करना फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, जबकि किसी तजर्बाकार सीनियर फ़र्द से मिलकर आप अपने मामलात को जांचने और इनमें पैदा पेचीदगियों के मनफी और मस्बत पहलू को समझने की कोशिश करें। आज अपने मसाइल हल करने के लिए अगर दूसरों की मदद की ज़रूरत हो तो इन्हें ज़रूर आवाज़ दे लें, क्योंकि बज़ाते ख़ुद सारा काम आप अकेले नहीं कर सकते। इसके लिए आपको दोस्तों की मदद कबूल करना होगी। टॉरस बुर्जे सौर। आज बहुत सी फ़जूल मसरूफ़ियात की वजह से थकावट का एहसास आपको बेचैन कर सकता है। इसके अलावा आपकी इज़्तिराबी कैफ़ियत बढ़ने से आपकी गाड़ी को हादसा पेश आ सकता है। इसीलिए अपने अंदर तहम्मुल और बुर्दबारी पैदा करें और आज गाड़ी तेज़ चलाने से इंतहाई हद तक गुरेज़ करें, बल्कि खूब आराम करें और अपने आप को पुरसकून और ताज़ा दम बनाकर ही कोई भी अमली कदम उठाने की कोशिश करें। किसी मामूली बात पर अपने बुज़ुर्गों से बहस मुबासा होने से झगड़ा या तल्ख़ कलामी हो सकती है। इसके अलावा आपके जहन में बहुत से ख़यालात जमा होने से आपके लिए फ़ैसला करना मुश्किल होगा कि किस ख़्याल का चुनाव करके अमली तौर पर फ़ायदा उठाने में कामयाबी मिल सकेगी। जेमिनी बुर्जे जोज़ा। आज मुनासिब और बेहतर वक्त है कि अपनी तमाम बुनियादी माली मसाइल को हल करने के लिए बेहतरीन मनसूबा बंदी करके ख़ुद को तफक्कुरात से आज़ाद कर लें। आज आपके लिए किसी अहम और ज़ाती काम के सिलसिले में सफ़र करके अपने लिए अच्छी खासी रकम का हसूल मुमकिन ना हो सकेगा, बल्कि दूसरों के वादों पर ही इक्तफ़ा करना पड़ेगा। आज दूसरों पर तनकीद करने, इनके बारे में मनफी तबसरे करने और सरेआम किसी की मुखालफत करने से गुरेज़ करें, वरना मुश्किल हालात के आप ख़ुद ज़िम्मेदार होंगे। अपने अंदर पैदा होने वाले तोहमात और ख़दशात से ख़ुद को बचाएं। अपनी ख्वाहिशात को पसे पुश्त डालकर ही संजीदा इंसान के रूप में आगे बढ़ने और तरक्की करने की कोशिशें कामयाब बना सकेंगे। कैंसर बुर्जे सरतान। आज अपने आप को पुरसुकून बनाने से बहुत से उलझे मामलात आपकी ख्वाहिश के मुताबिक तय हो सकेंगे। आपके रिश्तेदार आपकी मदद करने के लिए आ सकते हैं। इसके अलावा अपने माली मसाइल के बारे में फ़ैसला करने के लिए आपको अपने शरीक हयात की वजदानी क़ुव्वत पर एतमाद करना होगा। आपके इर्द गिर्द मौजूद अफराद आपके एतमाद और ज़ाती कशिश से मरूब तो हो सकते हैं, लेकिन प्यार के मामले में आपको ऐसा कोई भी मौका नहीं मिल सकेगा। आपकी माली हालत बेहतर ना होने की वजह से मजबूरन आपको किसी से कर्ज़ लेना पड़ेगा, जबकि आप में गम व गुस्सा इस कदर बढ़ सकता है कि आप ज़हनी उलझाव का शिकार होकर किसी जज्बाती तकलीफ़ या जिस्मानी हादसे का शिकार हो सकते हैं। लियो बुर्जे असद। आज गैर मुतवक्का हालात सामने आने की वजह से आप बहुत कुछ सोचने पर मजबूर हो सकते हैं। अगर आप किसी किस्म के सफ़र का प्रोग्राम बना रहे हैं तो इस पर फौरी अमल करने से गुरेज़ करें, क्योंकि माली मसाइल आपके जहन को बोझल कर सकते हैं, जबकि इसे हल करने के लिए आपके पास मुनासिब वक्त ही मौजूद ना होगा। आप बहुत अच्छे मूड में ना होने के बावजूद ताज़ा दम और बाएतमाद नज़र आने की कोशिश करेंगे। अपने करीबी अफराद को एतमाद में लेकर मनसूबा बंदी करना बेहतर साबित हो सकेगा। आज आपके शरीक हयात की जानिब से बहुत से अहम मामलात को अज़सर नौ सामने लाने की कोशिश हो सकती है। आपको इसका अमली साथ देने और हौसला बढ़ाकर मायूसी ख़त्म करने की कोशिश करें। विर्गो
برج سنبلہ، آج بہت سے نئے تجربات کرنے کے لیے آپ کو تیار رہنا ہوگا، جبکہ یہ وقت پرانے منصوبوں کو مکمل کرنے یا نئے انداز سے انہیں جاری رکھنے کے لیے مددگار ہوگا۔ آپ کے پرانے مالی معاملات آج تکمیل کو پہنچ جائیں گے۔ کسی دوست کی طرف سے سفر میں شرکت کی دعوت قبول نہ کریں۔ آج پیسے کی کمی کی وجہ سے آپ میں نہ صرف غصہ بڑھے گا بلکہ اپنے دوست احباب سے بھی بات چیت کے دوران تلخی نمایاں رہے گی۔ اپنے پیاروں میں خامیاں اور کمزوریاں تلاش کرنے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ ایسے رویے سے آپ کے تعلقات میں نفرت اور دوری جنم لے سکے گی۔ آج لاپرواہی سے کام لے کر حادثے کے امکانات بڑھانے کی کوشش نہ کریں۔ لیبرا، برج میزان، آج اپنی سرگرمیوں کو آگے بڑھانے، کامیابی حاصل کرنے اور اپنا حق وصول کرنے کے علاوہ منزل کے حصول کے لیے آپ کو اپنے معمولات کو بدلنا ہوگا، جبکہ آپ کے لیے زمانہ شناسی بہت ضروری ہوگی۔ اگر آپ نے اپنے جذباتی ہیجان پر قابو نہ پایا تو آپ کی کنفیوژن میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بہت سی نادیدہ مشکلات جنم لینے سے آپ کے لیے مسائل پیدا کر سکتی ہیں۔ آج گاڑی چلاتے وقت احتیاط کریں، کیونکہ اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو کسی حادثے کے رونما ہونے کے امکانات بہت بڑھ جائیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کو دوسروں سے لین دین یا گفتگو میں تضاد بیانی سے بچنے کی کوشش کرنی ہوگی، یا پھر اپنی ساکھ کی خرابی کے لیے تیار رہیں۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج اپنے پہلے سے شروع کردہ معاملات کو آگے بڑھانے، جاری منصوبے مکمل کرنے اور اپنے مسائل کے خاتمے کے لیے کوششیں کر سکیں گے، جس کی وجہ سے مصروفیت بہت زیادہ ہو سکتی ہے، جس سے دن بھر بھاگم دوڑ میں ہی گزرے گا۔ آپ ذہنی طور پر کئی مسائل میں الجھے ہونے کی وجہ سے کئی کام اکٹھے شروع نہ کریں، ورنہ کوئی بھی کام مکمل کرنا خاصا مشکل ہو جائے گا۔ آپ کے لیے بہتر ہے کہ اپنے خاندان کی عزت اور اپنی ساکھ کو پیش نظر رکھتے ہوئے اپنے مکمل وسائل کو استعمال میں لانے کی کوشش کریں تاکہ کامیابی حاصل ہو سکے۔ آج شام میں اپنے دوستوں سے ملاقات کر کے اپنے دل کا غبار کم کرنے کا پروگرام مکمل ہونا بھی مشکل ہوگا۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج مالی مشکلات کو حل کرنے کے لیے بنائے گئے کسی کاروباری سفر کو ملتوی کرنا ہوگا، جبکہ دوستوں کی محفل میں شرکت کر کے اپنے آپ کو تھکانے سے بچیں۔ اپنے آپ کو آرام دینے کے لیے ڈاکٹر سے مشاورت ضرور کریں تاکہ اگلے چند دنوں میں آنے والی اہم ذمہ داریوں کے لیے اپنے آپ کو متحرک کر سکیں۔ آپ کو اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا ہوگا تاکہ کسی بھی تکلیف سے اپنے آپ کو بچا سکیں۔ آپ کے بارے میں دوسروں کی رائے میں پیدا ہونے والی حاسدانہ اور منفی تبدیلی آپ کو ذہنی طور پر الجھا سکتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کے کسی ممکنہ حادثے کے امکانات بڑھ سکتے ہیں۔ اپنے آپ کو جسمانی اور ذہنی مشقت سے بچانے کی کوشش لازمی کرنی ہوگی۔ کیپریکارن، برج جدی، آپ کو آج ہر حال میں اپنی مصروفیات اور بھاری ذمہ داریوں سے نجات حاصل کرنی چاہیے، کیونکہ ممکنہ طور پر موجودہ صورتحال میں آپ کسی خطرے سے دوچار ہو سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کا دل اور دماغ کسی حادثے سے دوچار ہو سکتے ہیں۔ مالی مشکلات کا حل تلاش کرنے کی کوششیں لازمی جاری رکھیں۔ اپنے لیے ہلکی پھلکی ورزش کا شیڈول ضرور بنا لیں تاکہ محتاط رہ کر خود کو چست و توانا بنا سکیں۔ آج آپ کو کسی قریبی فرد سے کوئی ناخوشگوار خبر مل سکتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کا موڈ بھی خراب ہو سکتا ہے۔ آپ کسی سے اپنے جذباتی کیفیات کا ذکر ہی نہیں کریں گے، بلکہ اپنے ارد گرد موجود افراد بہت حد تک آپ کے لیے جذبات و احساسات کے بارے میں جان سکیں گے۔ ایکویریس، برج دل،
آج اپنے خیالات اور سوچوں کا گہرائی سے تجزیہ کرنے پر ہی آپ کو معلوم ہوگا کہ آپ کے فیصلوں میں پختگی کیوں نہیں ہے، اسی لیے شاید کامیابی کے امکانات بھی کم ہیں۔ لہٰذا سوچ سمجھ کر مکمل منصوبہ بندی کر کے ہی عملی قدم اٹھانے کی کوشش کریں۔ آج کا دن آپ کے لیے ممکنہ الجھنوں اور ذہنی دباؤ سے مزین ہوگا، جبکہ آپ کا کوئی قریبی دوست آپ سے رابطہ کر کے آپ کی مدد کرنے کی کوشش کر سکے گا، لیکن آپ کسی بات پر آمادہ نہیں ہوں گے۔ اپنے کسی تفریحی سفر کے بارے میں منصوبہ بندی کرنے کی کوشش کرنے سے ہی آپ کو احساس ہوگا کہ آپ بہت سی اہم ضروری اشیاء بھول رہے ہیں، اسی لیے شاید آپ کا کام ادھورا ہی رہ جائے۔ پائسیز، برج حوت، آپ کے لیے بہتر ہے کہ آج کسی سفر کا ارادہ ترک کر دیں، کیونکہ پہلے سفر کی تھکان آپ ابھی تک اتار نہیں سکے اور تھکاوٹ ابھی تک آپ کے چہرے پر نمایاں ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو کسی نئے منصوبے کا آغاز کرنے سے بھی گریز کرنا چاہیے۔ آج اپنے پیار بھرے رشتوں کو نبھانے کے علاوہ اپنے پیاروں کے ہاں جانے کا ارادہ بن سکتا ہے۔ کئی معاملات میں شریک حیات سے اختلاف ہونے کے امکانات نمایاں ہیں۔ آج دوسروں کی تضاد بیانی اور حالات کے الجھاؤ کی وجہ سے آپ کو بلا وجہ غصہ آ سکتا ہے، اور یہ کیفیت آپ کو بحث و تکرار اور لڑائی جھگڑے کی جانب لے جا سکتی ہے۔ لیکن یاد رکھیں کہ اگر ایسا کچھ بھی ہوا تو اس کی قیمت بھی آپ کو ہی ادا کرنی ہوگی۔